پاکستان آرمڈ فورسز سے متعلق ایسے حقائق جو آپ نہیں جانتے ہوں گے یا بہت کم جانتے ہوں گے۔ ناظرین، ہماری ایسی انفارمیٹک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ پاکستان کی مسلح افواج ملک کی عوام میں زبردست مقبولیت حاصل کر چکی ہیں۔ یہ صرف اس وجہ سے نہیں ہے کہ انہوں نے بار بار اندرونی اور بیرونی دشمنوں کے خلاف ملکی سرحدوں کی حفاظت کی ہے، بلکہ اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج اور ان کے اہلکاروں نے ضرورت کی ہر گھڑی میں اپنے شہریوں کی تیز تر مدد کی ہے، چاہے وہ زلزلہ، سیلاب ہو یا دیگر قدرتی اور خود ساختہ سانحات ہوں۔ وہ قوت جس نے پاکستان کے سرسبز پرچم کو برقرار رکھنے کی قسم کھائی ہے، اس میں پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ ساتھ روایتی اور غیر روایتی جنگی حکمت عملی میں بھی بہتری آئی ہے۔ جیسا کہ پاکستان 6 ستمبر کو یوم دفاع مناتا ہے، اس دن کو اس لیے منایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے شہیدوں کی یاد تازہ کر سکے۔ ناظرین، فیکٹ نمبر 1، پاکستان دنیا کی 11ویں مضبوط ترین فوج ہے۔ بزنس انسائیڈر کی رپورٹ کے مطابق دنیا کے 20 مضبوط عسکریت پسندوں کے مقابلے کی ایک سرسری مقابلے کے مطابق پاکستان کو 11ویں نمبر پر رکھا گیا ہے۔ پاکستان کی فوج کی لچک اور صلاحیتوں کے بارے میں بہت کچھ کہا گیا ہے کہ جو وسائل کے ساتھ کام کرنے کی دنیا کی واحد مثال ملتی ہے۔ فیکٹ نمبر 2، پاکستان دنیا کی 15ویں بڑی فوجی طاقت ہے۔ ناظرین، 2020 کے عالمی فائر پاور رینکنگ میں پاکستان کو دنیا کی 17ویں سب سے بڑی فوج قرار دیا گیا ہے۔ اس فہرست کو مرتب کرنے کے لیے درجہ بندی میں 130 ممالک سے زائد کو شامل کیا جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 3، پاکستان کی فوج اسلامی دنیا میں مضبوط ہے۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو ایٹمی اسلحہ خانے سے اپنی فوج کو عالم اسلام کی سب سے طاقتور قوت بنا رہا ہے۔ اگرچہ بزنس انسائیڈر کی درجہ بندی میں مصر اور ترکی کو پاکستان فوج سے بالا تر رکھا گیا ہے، لیکن اس فہرست میں ترکی اور مصر میں ایٹمی طاقت نہیں ہے، جس کی وجہ سے پاک فوج یقینی طور پر زیادہ طاقتور ہے۔ فیکٹ نمبر 4، پاکستان میں خواتین عملے کی سب سے زیادہ تعداد ہے اسلامی دنیا میں۔ 1947 کے بعد سے خواتین کی ایک بڑی تعداد نے پاکستان کے مختلف شعبوں میں، پاکستان کی مسلح افواج میں بھی خدمات انجام دی ہیں۔ اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ تعداد میں اسلامی اکثریتی ممالک کی افواج میں سے مسلح افواج میں خدمات سر انجام دینے والی خواتین اہلکار ہیں، اور ان کے کردار صرف میڈیکل یا انجینئرنگ کارپس وغیرہ تک ہی محدود نہیں ہیں، بلکہ پاکستان کے پاس اب بھی سرحد پر لڑاکا خواتین اہلکار بھی تعینات ہیں جو اپنی جانیں دینے کو تیار ہیں۔ فیکٹ نمبر 5، پاکستان ایئر فورس دنیا کی 7ویں مضبوط ایئر فورس ہے۔ پاکستان کی فوج ایک مضبوط ترین فوج میں سے ایک ہے، اور اس کی فضائیہ بھی اسی طرح کی ہے۔ گلوبل فائر پاور کے مطابق پاکستان ایئر فورس دنیا کی 7ویں مضبوط ایئر فورس ہے، جس میں 70,000 متحرک
ایکٹیو اہلکاروں کے ساتھ ساتھ 951 جنگی طیارے اور نگرانی کرنے والے طیارے بھی شامل ہیں۔ پاکستان ایئر فورس میں مرد اور خواتین پائلٹوں کے لیے بھی مشہور ہے اور بار بار متعدد بین الاقوامی ایوارڈ بھی جیت چکے ہیں۔ فیکٹ نمبر 6، پاکستان اقوام متحدہ کے یو این مشنوں میں 5ویں سب سے بڑا شراکت دار ہے۔ اقوام متحدہ کے امن مشنوں میں 6000 سے بھی زیادہ فوجی جوانوں کے ساتھ اقوام متحدہ کے امن سرگرمیوں میں پاکستان 5ویں سب سے بڑا شراکت دار ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج اور ان کے اہلکاروں کی ایک طویل تاریخ رہی ہے، جس نے بوسنیا، کانگو، کویت کے علاوہ کئی دیگر ممالک میں اپنی خدمات سر انجام دیں، اور ان تنازعات والے علاقوں میں اقوام متحدہ کے امن فوجیوں کی خدمات انجام دیں۔ ناظرین، جو ہمارا آخری فیکٹ ہے، پاکستان نے اس فیکٹ میں، اس حقیقت میں پوری دنیا کو پیچھے چھوڑ کر رکھا ہوا ہے۔ ناظرین، اس فہرست میں آپ کہہ سکتے ہیں، اگر اسی ایک فیکٹ کو دیکھ کر دنیا میں اگر کوئی رپورٹ شائع ہوگی تو پاکستان پہلے نمبر پر ہوگا اور یو ایس سے آخری نمبر پر۔ ناظرین، پاکستان فوج میں خودکشی کی شرح 0% ہے۔ ناظرین، فوج کے ایکٹیو ڈیوٹی سروس ممبران کے درمیان خودکشی دنیا کے تمام ممالک میں ایک حقیقت کے مترادف ہے۔ تاہم پاکستان کچھ اعلیٰ برکت والی قوتوں کا نام روشن کر رہا ہے جن کی شرح خودکشی 0% ہے۔ یہ حقیقت ہماری فوجوں کی ذہنی طاقت کے ساتھ ساتھ مادر ملت کے ساتھ ان کی عزم کو بھی ظاہر کرتی ہے۔